بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم، میرا نام عرفان ندیم ہے، میں چکوال سے آیا ہوں یہاں پر۔ مجھے پچھلے 10 مہینے سے یہ شٹیکا کا ایشو تھا، ڈسک L4 L5 بلج کی وجہ سے۔ میں مختلف علاج کراتا رہا ہوں، پہلے CMH سے میں علاج کراتا رہا ہوں، CMH والوں نے میری MRI کی اور سرجری ایڈوائز کی۔ تو کافی سارے لوگوں نے مجھے مشورہ دیا کہ سرجری نہیں کرانا کیونکہ سرجری کوئی اس کا پرماننٹ سلوشن نہیں ہے، لیکن مجھے پین اس قدر شدید تھی کہ میں سرجری کرانے کے لیے بھی تیار تھا۔ مین وائل اسی دوران ایسا ہوا کہ لاک ڈاؤن کی وجہ سے یہ آپریشن وغیرہ رک گئے، تو اسی وجہ سے میرا بھی ڈیلے ہو گیا۔ تو آہستہ آہستہ میں مختلف جگہوں پہ جاتا رہا، پھر میں نے مختلف یہ نیٹ کے اوپر CPT کی ویڈیوز دیکھیں، تو میں اس طرف راغب ہوا کہ یہاں پر اگر یہ بغیر آپریشن، بغیر سرجری کے، بغیر میڈیسن کے لوگ اگر ٹھیک ہو رہے ہیں تو کیوں نہ اس کو آزمایا جائے۔ میں الحمدللہ کل یہاں پر آیا تھا، 6 سیشن ہوئے ہیں میرے، اور ابھی الحمدللہ میں 95% جو ہے وہ فٹ ہوں۔ الحمدللہ میرا درد دور ہو گیا ہے۔ باقی جو 0.5% ہے یہ ڈاکٹر صاحب نے ایکسرسائز وغیرہ دی ہیں، ریسٹ وغیرہ دی ہے، اس کے ساتھ یہ کہہ رہے ہیں کہ انشاءاللہ یہ بھی ختم ہو جائے گا۔ تو میری سب لوگوں سے التماس ہے کہ یہ ایک نیا طریقہ علاج ہے، آپ اس کو ضرور آزمائیں اور اس میں فائدہ ہی فائدہ ہے۔ خدا را سرجری سے پہلے اس کو ضرور آزمائیں کیونکہ سرجری کے بعد اس کا سلوشن نہیں ہوتا۔ تھینک یو۔